من سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وامنتم وَقَالَ اللَّهُ شَاكِرًا عَلِيمًا وَقَالَ اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى فِي مَقَامٍ آخَرٍ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي رب زد لی علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العلیم الحکیم. مختصر دو سلام کے بعد اللہ رب العزت کی ایک بہت ہی خوبصورت صفت رحمان اور رحیم ہے. رحمان بھی بڑے مبالغے کا صیغہ ہے اور رحیم بھی بڑے مبالغے کا صیغہ ہے، اس لیے ہم ترجمہ کرتے ہیں وہ بہت ہی مہربان اور بہت ہی رحم کرنے والا ہے. اس کی رحمت کا کوئی کنارہ نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جنگ کے موقع پہ اس کی ایک چھوٹی سی مثال دی تھی. ایک عورت جنگ کے قیدیوں میں اپنے بچے کو تلاش کر رہی، جو بھی بچہ اسے نظر آتا اٹھا کے چھاتی سے لگاتی، دودھ پلانا چاہتی تھی، پھر غور سے دیکھتی یہ بچہ میرا نہیں ہے. جب اس کو اپنا بچہ ملا ہوگا تو اس کی خوشی کا کیا عالم ہوگا. اس نے کتنی محبت سے ماں کی مانتا ہے بچے کو سینے سے لگایا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس منظر سے فائدہ اٹھا لیا. صحابہ بھی دیکھ رہے ہیں اس منظر کو، اس کی بھاگ دوڑ کو، اور پھر بچے کو سینے سے لگانے کی جو اس وقت کیفیت ہوگی. آپ نے صحابہ سے پوچھا اہیا طارحت الولدہ فی النار، میرے صحابہ یہ تو بتاؤ ذرا کیا یہ عورت اپنے بچے کو آگ میں پھین دے گی؟ اس کیفیت سے، اس انداز سے اپنے بچے کو اس نے تلاش کیا ہے، سینے سے لگایا ہے، دودھ پلانے لگ گئی، کیا اس شیر خار کو یہ آگ میں دھکیل سکتی ہے؟ صحابہ کرام فرمانے لگے یہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ رب العزت اپنے بندے پہ اس ماں سے کہیں زیادہ مہربان ہے. اس کی مہربانی کا اندازہ اس بات سے بھی ہو سکتا ہے کہ ایک زانیہ کو صرف پانی پلانے پہ اس نے معاف کیا ہے. اس کی رحمت کا اندازہ اس بات سے بھی ہو سکتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو جنت میں دیکھا اور اچھل رہا ہے، کود رہا ہے، اٹکیلیاں کر رہا ہے. آپ نے پوچھا کس وجہ سے یہ اتنا خوش ہے جنت میں؟ تو جواب ملا کہ بے حسن شجاعت قطعہ عن قریب قالت ذی الناس، یہ ایک درخت کی ٹہنی جھکی ہوئی تھی، گزرنے والوں کو تکلیف دیتی تھی، اس نے وہ ٹہنی کاٹی ہے، اس وجہ سے اللہ رب العزت نے اسے جنت کا داخلہ دے دیا. اور لگتا یہ ہے ظاہراً کہ اچھل اچھل کے اس نے کہیں کاٹی ہوگی تو جنت میں بھی اسی طرح اچھل رہا ہے.
ہم جانتے ہیں اللہ رب العزت نے ایک کلمہ اپنے عرش کے اوپر لکھ کے لگایا ہوا ہے، ان رحمتی سبقت غضبی، میری رحمت میرے غصے پہ حاوی ہے۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اللہ اپنے بندوں کو معاف کرتا ہے اور معاف کرنے کے بہانے ڈھونڈتا ہے۔ وہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت بھی آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے، دو یا تین بچیوں کو لے کے ایک عورت ان کے گھر آئی ہے، ماں جی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تین کھجورے، تینوں دے دی، ماں نے ایک اس بچی کو، دوسری اس بچی کو دیے اور تیسری کھجور اپنے ہاتھ میں رکھ لی، باوجود اس کے کہ اس کو بھی سخت بھوک لگی ہوئی۔ اب بچیوں نے ایک ایک کھجور کھائی اور ماں کے ہاتھ کی طرف تکنے لگی، ماں نے وہ کھجور دو ٹکڑے کر، ایک ٹکڑا اس بچی کو اور دوسرا ٹکڑا اس بچی کو دے دیا۔ ہماری اچھا صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کاش میرے پاس کچھ زیادہ ہوتا دینے کو میں دیتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، بات ذکر کی کہ آج ہمارے گھر میں یہ واقعہ ہوا ہے، وہ جو اس نے اپنے حصے کی کھجور بھی نہیں کھائی اور بچیوں کو آدھی آدھی کر کے دے دی، وہ میرے دل میں بڑی اثر انداز ہوئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عائشہ کیا تجھے اس بات کا علم بھی ہے؟ وہی کھجور اس کے جنت میں داخلے کا ذریعہ بن گئی۔ واقعات تو بیسیوں ہیں اس موضوع پہ، کیونکہ پچھلی دفعہ بھی ہماری سوال و جواب کی نشست رہ گئی، یہاں ایک اہم سوال ہے۔ اللہ اتنا رحیم ہے، اتنا مہربان ہے، اپنے بندوں کی بخشش کے ذریعے ڈھونڈ رہا ہے، پھر وہ اپنے بندوں کو عذاب کیوں دیتا ہے؟ یعنی اس کی رحمت اتنی وسیع ہو اور انسان اس کی رحمت کا کوئی حصہ بھی نہ پا سکے کہ جس کو حاصل کر کے وہ اللہ کی عذابوں سے بچ سکے، تو پھر تو یقیناً سوچنے کی بات ہے کہ وہ شخص کتنا بدبخت ہے اور وہ کتنا دھتکارا ہوا ہے کہ اللہ رب العزت کی اتنی رحمتوں سے گزر کے بھی وہ عذاب کا شکار ہو جائے۔ ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم و آمنتم، اس موضوع کو بڑے سوالیہ انداز میں اللہ رب العزت نے پیش کیا کہ تمہارا رب تمہیں عذاب دے کے کیا کرے گا، کیا ضرورت ہے اسے اپنے بندوں کو عذاب دینے کی؟ ما یفعل اللہ بعذابکم، لیکن ساتھ شرطیں لگی ہوئی، ان شکرتم و آمنتم وکان اللہ شاکرا علیما، اگر تمہارے اندر دو صفتیں پائی جاتی ہوں، ایمان اور شکر، تو پھر اللہ کبھی تمہیں عذاب نہیں دے۔ ایمان بہت بڑی دولت ہے، ایمان بہت بڑی نعمت ہے۔ دعا کریں اللہ رب العزت ہمیں کامل ایمان نصیب، سچا ایسا ایمان کہ جو کسی دنیاوی غرض سے ڈول نہ سکے، اس میں جھول نہ ہو، وہ دنیاوی مفاد کی خاطر کہیں ہم قربان نہ کر بیٹھے۔ ایمان کی ایسی مٹھاس اور لذت ہمیں ملنی چاہیے کہ اس کے مقابلے میں پوری دنیا کی نعمتیں بھی کھڑی ہونا تو وہ ہمیں ہیچ نظر آئے اور نیچ نظر آئے۔ اس لیے تو ایک حدیث میں آتا ہے اللہ اکبر کہ ایک شخص کو پیدا ہوتے ہی منہ کے بل پھینک دیا جائے، اس کے گلے میں رسی ڈال دی جائے اور اس کے بوڑھا ہونے تک اس کو منہ کے بل گھسیٹا جاتا رہے، قیامت کے دن وہ جنت کی ایک نظر دیکھ کے کہے گا، میں نے تو دنیا میں کوئی عذاب دیکھا ہی نہیں، میں نے تو دنیا میں کوئی مصیبت دیکھی ہی نہیں۔ وہ جنت کے ایک نظارے سے دنیا کی ساری تکلیفیں بھول جائیں، اور
اس کے مقابلے میں دنیا کی عیش و عشرت سے زندگی گزارنے والا جس نے زندگی بھر کوئی مصیبت ہی نہیں دیکھی وہ جہنم کو ایک کان سے دیکھے گا نا تو وہ کہے گا میں نے تو دنیا میں کوئی نعمت دیکھی ہی نہیں. اس لیے ایمان کی پختگی بڑی چیز ہے. عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کا زمانہ ہے, جنگ پہ مسلمانوں کی عظیم لشکر کی روانگی, دشمن نے دیکھے چال کیا چلی, بے لباس عورتوں کی لائن بنا ادھر بھی اور ادھر بھی جہاں سے قافلہ گزرنا ہے, نیم موڑیاں نوجوان لڑکیاں جیسے آج کل ہمارے ایمانوں کو انہی آزمائشوں اور فتنوں کے ذریعے داغدار کیا جائے, اس موبائل نے ہمارے ایمان کو تباہ کر دیا. وہ سامنے بیٹھی ہیں, لائن لگی ہوئی ہے ادھر بھی اور ادھر بھی. مسلمانوں کا پورا لشکر یوں گزرا ہے کہ کسی نے نظر اٹھا کے نہیں دی. ان کے ایمان پہاڑوں سے مضبوط تھے, وہ کسی دنیاوی غرض سے ان میں کمی نہیں آتی تھی. ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے اس بات کا تذکرہ کیا, ہم سے پہلی قوموں کی توبہ بڑی سخت ہوتی تھی. بنی اسرائیل کو تو اللہ تعالیٰ نے یوں ہی کہہ دیا تھا فَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ عِندَ بَارِئِكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ, اپنے گناہوں کی بخشش اگر اللہ رب العزت سے لینی ہے نا تو سارے مل کے ایک دوسرے کی گردنیں اڑا, قتل کرو اپنے آپ کو, تمہارا یہ قتل کرنا تمہارے گناہوں کی معافی کا ذریعہ بنے گا. اور قرآن کہتا ہے پھر اللہ نے انہیں دوبارہ زندہ بھی کیا, قتل کیا. اب ہمیں تو زبانی کلامی توبہ ہے, بس دعا کریں اللہ ہمیں سچی توبہ کی توفیق. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا میرے صحابہ یہ تو بتاؤ اگر تمہیں اللہ یہ حکم دے دیتا کہ تمہاری توبہ تب قبول ہوگی جب تم اپنی گردنوں پہ تلواریں چلاؤ گے تو تم نے چلا لینی تھی. تو صحابہ نے کہا قسم اس ذات کی جس نے ہمیں پیدا کیا ہے ہم نے چلا لینی تھی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبحان اللہ میرے صحابہ کا ایمان تو پہاڑوں سے مضبوط ہے. ایمان کی دولت ہو, شکر گزاری کی توفیق ہو تو اللہ اپنے بندوں کو عذاب نہیں دیتا ہے. یہ جو شکر گزاری کی بات ہے نا یہ بھی کسی کسی بندے میں آتی ہے. ہم 24 گھنٹے اللہ کی نعمتوں میں, ویسے کبھی ہم ایک بات بیٹھ کے سوچے نا اللہ ہمیں کیوں دے رہا ہے, ہمارا رب سے کیا رشتہ ہے, ہمارا کون سا نعوذ باللہ خونی تعلق ہے. باپ اپنی پوری زندگی داؤ پہ لگا لیتا ہے اپنے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے اور ان کی سہولیات کے لیے کہ وہ اس کے نطفے سے پیدا ہوئے ہیں, خونی تعلق ہیں. ہمارا رب سے کیا تعلق, وہ کیوں ہمیں دیے جا رہے ہیں. اس کا اور ہمارا تعلق صرف ایک ہے اور وہ تعلق ہی انتہائی کمزور ہے. وہ تعلق ہے عبودیت کا, ہم اس کے بندے ہیں, ہم اس کی بندگی کرتے ہیں. اگر اس تعلق میں میں اور آپ مضبوط ہیں تو اللہ ہمیں عذاب دے کے کیا کرے گا, اور اگر یہی تعلق انتہائی کمزور, نماز نہیں پڑھی جاتی 5 وقت مسجد میں آ کے, سال بھر میں صرف 30 روزے ہیں وہ نہیں رکھے جاتے, 100 روپے میں سے 250 روپے زکات دیتے ہوئے لوگ پریشان ہو جاتے ہیں, کروڑوں اربوں کی جائیداد ہو اور انسان عمرہ حج پہ جانے کے لیے سوچنے لگ جائے, لاکھوں سے اللہ رب العزت نے اس کو نوازا ہوا ہو اور کبھی اس سے کوئی مانگنے والا آ جائے تو اس کے ماتھے پہ سربٹے آ جائے, اتنا کمزور رب سے تعلق. ایک ہی تو تعلق ہے, اس کو مضبوط سے مضبوط کر لیں پھر اللہ عذاب دے کے کیا کرے. اور شاید اللہ عذاب دیتا ہے اس لیے میں نے تم سے مانگا کیا ہے, ہم نے جو کچھ کرنا ہے اپنے ہی فائدے کے لیے کرنا, کون سا ہم اللہ رب العزت کی شان میں عبادت کر کے اضافہ کر رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے اگر کائنات کے لوگوں کے دل
اس دنیا کے سب سے متقی انسان جیسے دل ہو جائے نا. اب سیدھی بات ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل کائنات میں سب سے متقی دل ہے. اس لیے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے، جب اللہ رب العزت نے اپنا کلام نازل کرنے کا ارادہ کیا، پوری دنیا کے لوگوں کے دل چہکے ہیں، سب سے صاف پاک متقی اور تقوی سے بھرپور اور معمور دل اپنے حبیب کا پایا اللہ نے وہیں پہ قرآن نازل کیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ساری دنیا کے دل متقی انسان جیسے ہو جائے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہو جائے، اور میں تم اللہ رب العزت کی شان میں ایک انچ بھی اضافہ نہیں کر سکتے. ساری دنیا عبادت گزار بن جائے، یہ کروڑوں لوگ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جائیں، ہر ویلے سجدے میں پڑے رہے، فرشتے تھوڑے ہیں اللہ کی عبادت کرنے کے لیے. اور یہ حدیث تو میں نے آپ کو کئی دفعہ سنائی، جو فرشتہ قیام میں کھڑا ہے وہ جب سے پیدا ہوا قیام میں کھڑا ہے، وہ قیامت تک قیام میں کھڑا رہے. جو رکوع میں ہے رکوع میں، جو سجدے میں ہے سجدے میں، جو تشہد میں ہے تشہد میں. معراج کی رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ساتوں آسمان پہ چار انگلیوں کے برابر میں نے جگہ نہیں دیکھی جہاں کوئی فرشتہ رب کی عبادت نہ کر رہا ہوں. اتت السما، فرشتوں کے بھار سے آسمانوں کی چڑچڑاہٹ کی آوازیں نکلتی رہتی ہیں، جیسے چار پائی پہ لوگ بیٹھے تو ان کے وزن سے چار پائی چیختی، آسمان چیخ رہے فرشتوں کے بھار کی وجہ سے. فرشتے ہر ویلے عبادت کر رہے ہیں، کیا ضرورت تھی ہماری عبادت کی اللہ رب العزت کو؟ ہماری عبادت اللہ کی شان میں اضافہ نہیں کرتی. اور آپ نے فرمایا اگر ساری کائنات کے لوگوں کے دل اشق الناس فرعون، حامان، قارون، نمرود اور ان جیسے لوگوں کی طرح ہو جائیں، آج کل آپ لے لیں وہ اسرائیل کے صدر جیسے ظالموں جیسے دل ہو جائیں سب کے، پر میں تم اللہ رب العزت کی شان میں ایک انچ بھی کمی نہیں کر سکتے. اللہ الصمد وہ بے نیاز، تو پھر ہمیں عذاب کیوں دیتے ہیں؟ اسے عذاب دینے کی ضرورت کیوں ہے؟ وہ عذاب دیتا ہی اس لیے ہے، میں نے تجھے اتنا کچھ دیا تھا، تجھ سے ایک ہی حق ادا نہیں ہوا اور وہ حق حق کے بندگی تھا، تو پوری زندگی ضائع کر کے میرے پاس آنا. ایک آنکھ کی نعمت کو اگر انسان سوچ لے، سعودی عرب میں ایک بڑا کروڑ پتی آدمی بیمار ہوا، اس کو تھوڑی دیر کے لیے آکسیجن دیا گیا، تو جب اس کو ہاسپٹل سے ڈسچارج کیا نا تو اس کے سامنے بل رکھا گیا، تو وہ دیکھ کے رونے لگا. وہ ہاسپٹل کا عملہ پریشان ہو گیا کہ ایک کروڑ پتی آدمی ہے، ڈیڑھ دو لاکھ ریال کا بل دیکھ کے یہ اتنا پریشان ہو گیا، وجہ کیا ہے؟ اس کو کیا ہے ڈیڑھ دو لاکھ سے؟ کہا کوئی رونے کی وجہ سمجھ نہیں آ رہی، بل زیادہ ہے. نے کہا نہیں بل زیادہ نہیں ہے. پھر رو کیوں رہے ہیں آپ؟ کہا اس لیے رو رہا ہوں، تم نے تین سے چار گھنٹے مجھے عارضی سا آکسیجن دیا ہے، عارضی سانس لگائی ہے، ڈیڑھ لاکھ مانگ رہے ہو جس ذات نے پوری زندگی مجھے سانس دی ہے. کچھ نہیں مانگتا وہ مجھ سے، بس وہ اپنی بندگی کا طالب ہے، وہ اپنی بندگی مانگتا ہے. وہ اگر مجھ سے نہیں ہو پا رہی تو پھر تو میں رب کا بہت بڑا باغی نہیں ہوں. یہاں آ کے ہم لوگ بھول گئے ہیں سب. چار کام ہیں، میں بات اختتام کی طرف لے جاتا ہوں. جس شخص نے چار کام اپنی زندگی میں اتار لیے نا، اس کو انشاءاللہ اللہ عذاب دے گا. امام مقبول رحمہ اللہ، یہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے شیخ الشیخ، استادوں کے استاد، شام کے رہنے والے، بہت بڑے عالم، بہت بڑے فقیہ، بہت بڑے محدث، ہجرت کر کے مدینہ آ گئے. والمدینہ تو خیر اللہ لو کانوا یعلمون، احد پہاڑ کے دامن میں مکان لیا، مسجد نبوی میں درس ہوتا تھا، بڑے بڑے شاگرد پیدا ہوئے. وہ کہا کرتے تھے لوگوں چار چیزیں اپنی زندگی میں پیدا کر لو، اللہ تمہیں کبھی بھی عذاب نہیں دے. دو تو یہی، ایمان کی دولت ہمیشہ اپنے اندر اس کو اجاگر کیا کریں، اس کو رینیو کیا کریں، اپنی نیتوں کو خالص کیا کریں، اس میں کمی محسوس ہو تو اس کمی کو دور کرنے کی کوشش کیا کریں، اس پہ جو داغ لگ رہے ہوتے ہیں نا ان داغوں کو صاف کیا کریں،
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل سے بڑھ کے کوئی دل ہے جی دنیا میں؟ آپ نے فرمایا کبھی کبھی مجھے اپنے دل پہ ہلکا سا غبار محسوس ہوتا ہے، ہلکا سا غبار، اور وہ جو ہی محسوس ہوتا ہے نا میں اللہ رب العزت سے 100 دفعہ استغفار کر لیتا ہوں۔ ہمارے دل کیسے، ہمارے دل پہ کوئی ایسی مشین لگ جائے نا کہ دلوں میں اٹھنے والے خیالات سامنے سکرین پہ لوگوں کو نظر آئے، ہم شرم سے مر جائیں گے، ڈوب جائیں گے۔ ہم بہت زیادہ محتاج ہیں استغفار کے، ہم بہت زیادہ محتاج ہیں کثرت تلاوت کے، ہم بہت زیادہ محتاج ہیں اپنے ایمان کو مضبوط کرنے کے۔ صحابہ کو ہر ویلے یہی فکر لاحق رہتی تھی میرا ایمان۔ حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینے کی گلیوں میں آوازیں لگاتے جا رہے، نافق حنظلہ، نافق حنظلہ، نافق حنظلہ۔ وہ لوگوں میں منافق ہو گیا، حنظلہ منافق ہو گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلا کے پوچھا، حنظلہ تمہیں خیر، اس طرح کی باتیں سب کے سامنے؟ اللہ کے حبیب آپ کی مجلس میں بیٹھتے ہیں تو ایمان کہاں کا کہاں پہنچ جاتا ہے، اور آپ کی مجلس سے اٹھ کے باہر جاتے ہیں تو ہماری وہ حالتیں ہی نہیں رہ جاتی، اور منافقت کیا ہوتی ہے؟ آپ نے فرمایا نہیں، یہ تو ایک انسانی فطرت ہے نا، اگر تم یہاں سے چلے جانے کے بعد بھی اسی حالت میں برقرار رہو جس حالت میں تم میری مجلس میں ہوتے ہو، پھر تو ہر وقت تم پہ اللہ اپنی رحمت کے فرشتے نہ نازل کریں گے۔ فطرت ہے، ہم دنیا کے معاملات میں جائیں گے، تھوڑی کمزوری تو ہوگی، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہمیں اپنے ایمان کی فکر ہی بھول جائے۔ بے فکر ہو کے زندگی گزارنے والا انسان، یہ بہت مشکل ہو جائے گی اس کے لیے۔ اس لیے ہمیں تجدد ایمان کی ضرورت ہوتی ہے، ہم اپنے ایمان کی تجدید کرتے رہیں، اس کو تازہ کرتے رہیں۔ جب کبھی اس میں کچھ ہمیں زنگ نظر آئے، ہم اس زنگ کو دور کرنے کی فوراً کوشش کیا کریں۔ جب کبھی انسان سے کمزوری ہو جائے، کوئی غلطی ہو جائے، فوراً نیکی کرے اور اس نیکی کے ذریعے اس غلطی کو اپنے اللہ رب العزت سے معاف کروانے کا ذریعہ تلاش کرے۔ ان الحسنات یذھبن السیئات۔ تیسری چیز شکر گزاریوں میں، ایک ایمان، دوسرا شکر۔ اور شکر کا چلیں ہم اتنا سا آپ کو بتا دیتے ہیں، ہم زبان سے کہتے ہیں، ہاں جی کی حال ہے جی، جی اللہ کا شکر ہے۔ شکر زبان سے بھی ہوتا ہے لیکن اصل شکر دل سے ہوتا ہے اور بدن سے ہوتا ہے۔ قرآن مجید میں ہے، اعملوا آل داود شکرن، اے داود کی آل شکر والے عمل کر کے دکھاؤ۔ اگر ہم کہتے ہیں نا اللہ کا بڑا احسان ہے تو اس اللہ کے سامنے جھک کے بھی تو دکھائیے نا، اس کے احسان کا تقاضا ہے میں رکوع میں، سجدے میں، قیام میں، تشہد میں، میں کبھی نفلوں میں، کبھی تہجد میں، کبھی فرضوں میں، کبھی عبادت میں، کبھی ریاضت میں نظر رہوں، انسانوں کو پتہ چلے کہ یہ بندہ اپنے رب کا شکر گزار۔ دنیا میں ہمارے ساتھ جو کوئی نیک کام کرتا ہے، نیکی کرتا ہے، احسان کرتا ہے، ہم کس قدر اس کے لیے نرم ہو جاتے ہیں، کس قدر ایک اچھا انسان احسان فراموش نہیں ہوتا، وہ احسان کو بھولتا نہیں ہے۔ تو اگر ہم اللہ رب العزت کے شکر گزار ہیں تو پھر اس کی نعمتوں کو تو ہمیں کیسے ہر وقت اپنے دماغ میں رکھنا چاہیے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا واقعہ ملتا ہے بخاری شریف میں، کس قدر وہ شکر گزاری کی توفیق سے مالا مال تھے۔ لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کرتا۔ ویسے ہمارے یہاں سیدھی بات ہے، بڑی کمزوری ہے، ہم نے عربوں میں کافی زندگی گزاری الحمدللہ، چھوٹی چھوٹی بات پہ اتنا زیادہ وہ ماشاءاللہ دعائیں دیتے ہیں، تشکر کے کلمات بولتے ہیں، ماں باپ کو دعائیں دیتے ہیں، رشتہ داروں کو دعائیں دیتے ہیں، کام کرنے والے کو دعائیں دیتے ہیں۔ ہمارے یہاں یہ رجحان بڑا کام ہے، کوئی پینسل مانگتا ہے لکھنے کے لیے، لکھی یوں کر کے پھینکتا ہے، رہو جی کوئی کلمات ہی نہیں ہے شکر کے، کم از کم جزاکم اللہ خیرن تو کہہ دو۔ ترمذی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت موجود ہے، کوئی تمہارے ساتھ احسان کرے تو کم از کم اتنا تو کہہ دو اللہ تجھے جزائے خیر عطا فرمائے، بس سکا پھکا کم۔ لیکن وہ لوگ عظیم ہیں، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سفر میں ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ساتھ ہیں، پانی کم پڑ گیا، پانی ختم ہونے لگا، اللہ کے حبیب اتنا سا پانی ہے، وضو کرے تو پینے کا نہیں بچے گا، پی لے تو وضو کا نہیں بچے گا، بتائیں کیا کریں؟
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو بلایا ہے اور صحابی کو بلایا اور میں جاؤ ذرا نکلو گھومو پھرو کہیں قریب قریب پانی کا پتہ کرو. دور سے ایک مسافر نظر آ رہا کھڑے ہو گئے اس کے انتظار میں. قریب آتے آتے کیا دیکھا, ایک عورت ہے اونٹ کے اوپر اس نے پانی کے دو مشکیزے رکھے ہوئے اور ان مشکیزوں کے اوپر خود بیٹھی ہے اور اونٹ کو ہانکتی ہوئی آگے کو آ رہی. آگے بڑھے اس کو روکا, کہا پانی کدھر ہے؟ اس نے کہا کہ میں کل اس وقت پانی پہ تھی, یعنی یہاں سے 24 گھنٹے کا سفر ہے. کہا چلو پھر ہمارے ساتھ. آپ دیکھیں صحابہ کرام کیسے انسانوں کے ساتھ, بالخصوص جنہوں نے کبھی ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا ہونا اس کے ساتھ کیا کرتے. کہا چلو ہمارے ساتھ. کہا کدھر؟ کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. کہا وہ جو بے دین ہے؟ کہا بس یہ تمہارا خیال ہے, چلو تو صحیح لے لے. آپ نے اشارہ کیا عورت کو نیچے اتارو, مشکیزے بھی اتار لو. مشکیزوں کو کھول دیا. صحابہ کو فرمایا لاؤ بھی اپنے برتن پانی کے بھر لو, اپنے جانور بھی لاؤ ان کو پانی پلا لو, خود بھی پی لو, وضو کر لو, جو کرنا ہے کر. وہ کہتی ہے میں کھڑی تماشا دیکھی جا رہی ہوں, میرے پانی کے ساتھ ہو کیا رہا ہے؟ برتن سارے کے سارے بھرے جا رہے ہیں, جانور بڑے بڑے آ کے پانی پیے جا رہے ہیں اور میں کیا دیکھتی ہوں, میرے مشکیزوں سے ایک قطرہ بھی پانی کا کم نہیں ہو رہا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے. جب اس کام سے آپ فارغ ہوئے پھر میں مشکیزوں کا منہ بند کروں, دوبارہ رکھو جہاں رکھے ہوئے تھے, اور اب ہم نے اس کا ٹائم بھی ویسٹ کیا, اس کا پانی بھی ہم نے استعمال کیا, اب حق ہے کہ اس کی شکر گزاری ہونی چاہیے. لاؤ چادر بچھاؤ, جس کے پاس جو کچھ کھانے پینے کا اکٹھا کرو, تھوڑا تھوڑا حصہ نکالو اپنا کھانے پینے. کوئی کھجور لا رہا ہے, کوئی جو لا رہا ہے, کوئی گھی لا رہا ہے, کوئی ستو لا رہا ہے, اچھا خاصا غلہ, اچھا خاصا کھانا تیار کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کپڑے میں بند کر کے فرمایا اس کو دے دو. کہا اللہ کی بندی دیکھ ہم نے تیرا جو پانی استعمال کیا تھا نا اس کا تجھے بدلہ دے دیا, تیرے پانی سے ہم نے کمی بھی نہیں کی, تیرا وقت تھوڑا سا ہم نے لیا اس کے بدلے میں تجھے یہ دے دیا, امید ہے تو محسوس نہیں کرے گی. اب اس کو گھر پہنچتے پہنچتے لیٹ ہو گئے. گھر پہنچی انہوں نے پوچھا خیریت؟ کہا کہ آج تو وہی دیکھا جس کو لوگ جادوگر کہتے تھے نا, وہ تو خدا کی قسم جادوگروں سے بھی بڑھ گئے. یہ کام ہوا ہے اور ایسے ایسے ہوا ہے. وقت بیتتا چلا گیا, آپ صحابہ اکرام جیسی عظیم ہستیاں زمانے میں تلاش نہیں کر سکتے. اسلام پھیلنا شروع ہو گیا, علاقوں کے علاقے صحابہ نے فتح کر ڈالے. یہ ایک حویلی نما علاقے میں رہتی ہے عورت, صحابہ کبھی اس کے گاؤں میں داخل نہ ہوئے, اس لیے کہ اس نے ہمیں دو گھونٹ پانی پلایا تھا. اس نے ایک دن اپنے کنبے قبیلے اور اپنے گاؤں والوں کو اکٹھا کیا, کہا اللہ کے بندے ہو یہ دیکھتے نہیں ہو جیسے شیر کھچار سے نکل کے حملے کرتا ہے, علاقوں کے علاقے انہوں نے اپنے زیر نگی کر لیے اور ہمارے گاؤں میں یہ لوگ داخل نہیں ہوتے, یہ اس تعلق کا حیا کر رہے ہیں جو میں نے ان کے ساتھ ایک نیکی کی ہوئی. اتنے عظیم لوگ جس رب کو مانتے ہیں کیا ہمیں بھی اس رب کو مان نہیں لینا چاہیے؟ پورے کے پورے گاؤں نے کلمہ پڑھا اور مسلمان ہیں. ہم جب اللہ رب العزت سے یہ عبودیت والا تعلق مضبوط کریں گے نا اس کا نتیجہ بھی بڑا خوبصورت ہوگا. مجھے یاد پڑ رہا ہے کسی درس میں نے یہاں اشارہ بھی کیا تھا, یہ یورپی ملک کی بات ہے, نوجوان لڑکا لفٹ میں اکیلا سفر کر رہا ہے, اوپر جا رہا ہے تو کسی فلور پہ دروازہ کھلا اور ایک نوجوان خوبصورت دوشیزہ وہی جو ان کا لباس ہوتا ہے پہنا ہوا ہے وہ اندر آ گئی. اس نے ایک دم اپنا چہرہ گھمایا اور دیوار کی طرف کر لیا. اب وہ اس سے مخاطب ہونے لگ گئی, کہا کہ میں کوئی بازاری عورت نہیں ہوں, میں خاندانی ہوں, اتنی زیادہ خوبصورت ہوں کہ لڑکے تو مجھے دیکھ کے رک جاتے ہیں اور تو یہ کیا کر رہا ہے, کم از کم مجھے دیکھ تو صحیح. اس نے کہا میں جس اسلام کو مانتا ہوں وہ اسلام ہمیں غیر محرم کو دیکھنے کی اجازت نہیں دیتا. کہاں ہے؟ لفٹ میں. 4x4 کا کمرہ, ایک لڑکی ایک لڑکا, دونوں نوجوان, کیا سے کیا وہاں باتیں ہو سکتی تھیں؟ کہا کم از کم مجھے دیکھ تو لو. کہا نہیں میری نظر بھی نہیں اٹھے گی. لڑکا جس فلور پہ رہتا تھا
وہ نکلا, لڑکی بھی نکلی, وہ اپنے کمرے میں چلا گیا, کمرہ اس نے بند کر لیا. دو دن بعد اس کے دروازے پہ دستک ہوگی, اس نے اندر سے پوچھ لیا کون, کہا میں وہی لڑکی ہوں جو آپ کو لفٹ میں ملی تھی. تو اللہ کی بندی, میں نے تجھے اس دن بھی روکا اور منع کیا. اس نے کہا نہیں, آج آپ ذرا دروازہ تو کھولے. کہا کس لیے؟ کہا جس اسلام کا تم ماننے والا ہے میں اس اسلام میں داخل ہونا چاہتی ہوں. پورا پردہ کر گیا یہ جو مسلمان عورتیں کرتی, تو مجھے کلمہ پڑا مسلمان کا. ہمارے عیسائی لڑکے تو جانوروں کی طرح, خنزیروں کی طرح چپٹتے ہیں ہم لڑکیوں پہ, اور تو کیسا نوجوان اور تو کیسا ایمان کا پکا کہ جہاں کوئی بھی نہیں تھا تو نے میری طرف نظر اٹھا کے نہ دیکھا. میں دو دن یہی سوچنے پہ مجبور ہوتی رہی ہوں کہ وہ اسلام کس قدر خوبصورت اسلام ہے. اس لیے ہمیں یہ عبودیت کا تعلق مضبوط کرنا ہے. ایمان, شکر گزاری کی توفیق, اور دوسری جگہ پہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون. اے میرے حبیب, ان لوگوں کو بتا دو جب تک یہ اللہ رب العزت سے استغفار کرتے رہیں گے, اپنے گناہوں کی بخشش مانگتے رہیں گے, اللہ ان کو عذاب نہیں دے گا. ہمیشہ ہمیں استغفار کرنا چاہیے, ہمیشہ اپنی زبان پہ استغفر اللہ کا ورد جاری رکھنا چاہیے. جب کبھی کوئی تھوڑا سا مسئلہ ہو ہم فوراً استغفر اللہ پڑھیں, کچھ بھی نہ ہو پھر بھی اس کلمے کو بار بار پڑھیں, ہزار بار پڑھیں, پڑھتے رہیں پڑھتے رہیں, اس کو اپنی زبان پہ جاری کر, یہ دلوں کے زنگ کو اتار دیتا ہے. اور چوتھی اور آخری بات, انسان اگر اپنی زندگی میں اتار لے اللہ اسے عذاب نہیں دے گا. قل ما یعبؤ بکم ربی لولا دعاؤکم, قرآن کہتا ہے اگر تم اپنے رب سے دعا کرنا چھوڑ دو گے نا, اللہ کو تمہاری کوئی پرواہ نہیں رہ جائے گی. ہم کتنی دعا کرتے ہیں, کس حیثیت سے کرتے ہیں, کتنے خشوع سے کرتے ہیں, کتنی لگن سے کرتے ہیں, کس قدر اللہ رب العزت سے دعا کے ذریعے ہم مضبوط تعلق بنا سکتے ہیں. ہمیں ان چار کاموں کو اپنی زندگی میں اتار کے اپنے رب سے اپنا تعلق مضبوط کرنا ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے وہ ہمیں ان چاروں کاموں پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے. ایمان مضبوط رکھیں چاہے جو بھی ہو جائے. جھوٹ چند ٹکوں کی خاطر بندہ بول دے تو ایمان کیا ہے؟ لوگ کہتے ہیں جی نہ بولیے تو پھر سارا گزارا نہیں ہوتا, کاروبار نہیں چلتا. چھوڑے نہ چلے, ایمان سب سے پہلے, شکر گزاری, اللہ رب العزت سے استغفار کرنا اور اس سے دعائیں کرتے رہنا, یہ چار بہت بڑے امن ہیں اللہ رب العزت کے عذابوں سے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے دو امن دیے ہیں, ایک اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ایک استغفار. اب اللہ کے حبیب سے دنیا سے چلے گئے, استغفار کی نعمت باقی ہے, اس کو مضبوطی سے ہمیں تھامنا ہے. اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.